ہند میں انوکھا مرکز تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے، مرکز تحفظ دین۔ ایسا باہو جو طیبہ میں تیرا گزر، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دنیا کے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے چند اشعار پیش کرتا ہوں، جی ذہن میں رکھنا آج ہم اور آپ کس موڑ پر پہنچ گئے۔ جی بالکل ارشاد۔ ایسا باہو جو طیبہ میں تیرا گزر، کہنا کاس امت پریشان ہے، کہنا کاس امت پریشان ہے، ایسا باہو جو طیبہ میں تیرا گزر، کہنا کاس امت پریشان ہے، جس کو سینچا تھا دے کر لہو آپ نے، جس کو سینچا تھا دے کر لہو آپ نے، جان کیوں وہ چمل آج ویران نے، جان کیوں وہ چمل آج ویران نے، ایسا باہو جو طیبہ میں تیرا گزر۔ بہت خوب، بہت اٹھتی رہتی ہے ظلمت کے ہر سو گٹا، ظلم کی ہو گئی اب یہاں انتہا، اٹھتی رہتی ہے ظلمت کے ہر سو گٹا، ظلم اور امت کی کشتی ہے مجدار میں، اور امت کی کشتی ہے مجدار میں، نہ خدا ہے نہ کوئی نگہبان نے، نہ خدا ہے نہ کوئی نگہبان نے، ایسا باہو جو طیبہ میں تیرا گزر، کہنا پاس امت پریشان ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے نبی کے صحابہ ہمیں کہاں پر چھوڑ کر گئے تھے، اور آج ہم اور آپ کہاں پہنچ گئے، توجہ رکھنا۔ جی ارشاد۔ باہر